السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خاور ٹیکنیکل، اور آج ہم آپ کو بتائیں گے 11 پرو میکس کے بارے میں۔ ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام اپڈیٹس سے وابستہ رہیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، اور ناظرین آج ہم آپ کو بتائیں گے 11 پرو میکس، یہ ہمارے پاس موجود ہے 11 پرو میکس سلور کلر میں، اور ابھی ہم اس کا باکس اوپن کریں گے اور آپ کو بتائیں گے اس کی فیچرز اور 11 پرو میکس کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو ہم اپنی ویڈیو کی طرف جانا رخ کرتے ہیں، اس سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ ہماری اپڈیٹ سے وابستہ رہیں۔ اور چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف، اور دیکھیے 11 پرو میکس، 11 پرو میکس ہم آپ کو بتائیں گے آج 11 پرو میکس کے بارے میں۔ اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے اس کے ایسیسری کے بارے میں۔ جی ہاں ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ 11 پرو میکس میں فاسٹ چارجنگ کی آپشن دی ہوئی ہے، اور جو باقی آئی فون آئے ہیں ان میں فاسٹ چارجنگ کی آپشن نہیں ہے۔ یہ پہلا فون ہے جس میں فاسٹ چارجنگ کی آپشن دی ہوئی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی جو سی ٹائپ کیبل ہے یہ اڈاپٹر میں یہاں پش کی جائے گی، اور اس کا فاسٹ چارجنگ ہے۔ دیکھیں اس کا اڈاپٹر کتنا بڑا ہے، فاسٹ چارجنگ کرتا ہے، ادھر پش کی جائے سی ٹائپ اور دوسری سائڈ سے۔ اور یہ اس کی کیبل، اور یہ اس کی ہینڈ فری، اس کی ہینڈ فری کا ساؤنڈ باقی جو بھی فون آئے ہیں تقریباً ان سے زیادہ بہتر ہے۔ یہ ہم اس کی ہینڈ فری ادھر رکھ دیں گے، اور اس کے سامان کو ایسے رکھ دیں گے، اور آپ کو بتاتے چلے 11 پرو میکس، یا ڈسپلے آپ کے سامنے ہے، اور یہ اس کا سائز شیپ بہت ہی پیارا بنایا گیا ہے۔ ہاں، اور کچھ لوگوں کو کہنا ہے کہ اس کا ایپل نظر نہیں آتا، ایپل نظر آتا ہے بھائی، کیوں نہیں آتا؟ آپ کو بتاتے چلیں 11 پرو میکس، سب سے پہلے آپ کو اس کی بتائیں گے ہم اباؤٹ میں جا کے۔ 256 GB میں بنایا گیا ہے، 64 میں بھی ہے لیکن 256 میں زیادہ بہتر ہے۔ اور اس کا ڈسپلے اچھا ہے، وہ کافی، جو آئی فون 11 ہے اس میں آئی پی ایس ڈسپلے ہے، اور جو 11 پرو میکس ہے اس میں سپر ایمولڈ ڈسپلے ہے، اور اس کے کیمرے بہت ہی اچھے بنائے گئے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بغیر ایفیکٹ کے، اس کا جو دوسرا ایفیکٹ ہے اس کے بغیر یہ کیمرہ اتنا اچھا ہے۔ اور اس کا جو پورٹریٹ ہے، یہ دیکھیں ایفیکٹ لگا کے آپ کو دکھاتے ہیں، اور بہتر ہو جائے گا۔ اور اس کے پورٹریٹ کا جو ہے، کیا بات ہے، پورٹریٹ اس کا تو بہت ہی اچھا دیا ہوا ہے۔ دیکھیں آپ کے سامنے یہ پورٹریٹ کر رہا ہے، ویڈیو بن رہی ہے پھر بھی دیکھیں پورٹریٹ کر رہا ہے 11 پرو میکس۔ آپ کو اتنی جتنی خوبی بتائی جائے اتنی کم ہے۔ ہاں، 11 پرو میکس اس کا جو فیس سینسر ہے انتہائی ہی تیز ہے۔ بیٹری ہیلتھ آپ کا چیک کرائیں، 100% ہے، کیونکہ ہم نے پن پیک اوپن کی ہے۔ 11 پرو میکس یہ 3 کیمرے ہیں، کوئی فیک شیک نہیں ہے، جینوئن ہے۔ یہ دیکھیں، ٹیپ شپ نہیں ہے، جینوئن 11 پرو میکس جسے کہتے ہیں وہ ہے۔ جی ہاں ناظرین، اور ہماری اور ویڈیو، مزید ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اسی سے آپ سے اجازت لیتے ہوئے اللہ حافظ۔